خان صاحب ہم تو سید ہیں اور عطائی ہیں، ہمارا اس کے ساتھ تعلق تو نہیں ہے، ہم نہ جانتے ہیں نہ سمجھتے ہیں، لیکن جو مولا نے شعور دیا ہے، کیونکہ سخی حسین لجپال کے ماننے سے شعور آتا ہے، مولا نے آپ پر بہت کرم کیا ہے، یہ حقیقت ہے۔ نہیں نہیں، کیونکہ ایسے گانوں کے لیے ایک زندگی درکار ہوتی ہے، بے شک بے شک بے شک، اور اتنی چھوٹی عمر میں اتنا بڑا کرم ہے مولا کا، اور ہم کچھ بھی نہیں دے سکتے، ہم تو غریب سنگ ہیں۔ شاہ نظر دیوان سرکار آپ کو اتنا دیں گے، اتنی عزت ادا کریں گے، زمانہ آپ کا نام لے گا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار کہہ رہے کہ ہمت آئی ہے، عطائی تو ہم ہیں بھائی، یہ تو علم والے، یہ تو یہ ہے علم، ان کے ہمت آئی ہے، ہم راسی لوگ کہتے ہیں ہم علم آتے ہیں، کہے کہ ہم کچھ علم نہیں یاد، ہمیں گھرانہ کوئی گھرانہ نہیں ہے، ہم نے گھرانے بنائے ہوئے، گھرانہ صرف یہی ہے بس۔ سد سد جوشی پالا پا، سد سد جوشی پالا